اللہ صلی اللہ علیہ محمد صلوات پڑھو آل محمد بزدل کے ساتھ ہیں نہ ستمگر کے ساتھ ہیں ہم لوگ کربلا کے دلاور کے ساتھ ہیں بسم اللہ حرمل تو اپنی ماں کی بھی نظروں سے گر گیا دنیا کی ساری مائیں علی اصغر کے ساتھ ہیں بسم اللہ ہی کو شیر مصائب دا بسم اللہ میں نہ بسم اللہ بزدل کے ساتھ ہیں نہ ستمگر کے ساتھ ہیں ہم لوگ کربلا کے دلاور کے ساتھ ہیں حرمل تو اپنی ماں کی بھی نظروں سے گر گیا دنیا کی ساری مائیں علی اصغر کے ساتھ ہیں سونی صلوات پڑھو آل محمد ذات ہی کو شیر مصائب دا دیکھ بسم اللہ خدیجہ تیرا حاجہ تے او مرتبہ ہے بسم اللہ سرکا تو یہاں امام دی مادی بھی ماہے صلوات پڑھو آل محمد ذات تفصیل دا وقت نہیں مصائب دا شیر پڑھ دا خیمہ کو بھا لگی ہوئی ہے آخری خیمہ بچ گیا ہے جد چوبھاد شولے بلندن یہ خیمہ دے اندر موزمہ بی بی داخل ہوئیے وقت باہر نکلیے وقت اندر داخل ہوئیے حمید آدھے میں سوچا شایدی بی بی دی کوئی قیمتی شایدی خیمہ چھ رہ گئیے رون والے مومنہ ہو جنا ستی وار نکلیے باہر پتر نو باہر چایا ہویا ہے پتر دے پاسے نے ایک جڑی گل کی تھی منظور وگ برہون انہاں شیر لکھے جڑا میں جناب دی خدمت اجازت کرنا چاہنا بی بی رو کے آ دیئے اٹھی تین پیو دے قاتل در تے آگئے ساڑے گھر کنو جی وری بھائی لاغے تجابا و بھینا دے برکے لاغے معصومان لب دی چوگر دو جو بھائے بسم اللہ بسم اللہ بند پڑھتا بسم اللہ آواز تھوڑا بند ایک کو پڑھتا بسم اللہ اگر عرض کیتا ہے ہیک بند سنے نا رجب آنی بھی اون سیدہ جن متعلق جناب دبی نے لکھے مولا پہ انتہائی اسیری گزر گئی زندان میں جوانی و پیری گزر گئے بس تفصیل نہیں کرنا دا بند پڑھ دا یہ زفر ماتمی دا بند دے جہنگا لے دا گیا وقت فجر دے ملو کا وہ بغداد دے شہر بھی چلے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ آپ نے استاد سائیں منظور دے بسم اللہ میں نہ کر سکے گیا وقت فجر دے ملو کا وہ بغداد دے شہر وچالے کوئی قیدی مر گیا ہے قید خانے وچ جیدی قیدہ ہی چوڑا سالے بسم اللہ کوئی قیدی بر گیا ہے قید خانے وچ جیدی قیدہ ہی چوڑا سالے آدھر کوئی رشتہ دار یا واقف ہووے ادھائیان کے بیعت سنبھالے او نیتا باج کفن مزدوراں دے کرنے سومیات بسم اللہ